سگنیفیکنس آف سیکنڈری ایجوکیشن یا سیکنڈری ایجوکیشن کے فوائد. سیکنڈری ایجوکیشن مڈ وے پوزیشن رکھتا ہے جس میں چائلڈ ہوڈ سے اڈلٹ ہوڈ تک بچے جب آتے ہیں تو یہ ایک مڈ ٹائم پیریڈ ہوتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ یہ پرائمری اور فردر ایجوکیشن کو پرسو کرنے کے لیے بھی یہ اسٹرکچر ہے. اور کانٹینٹ بٹوین پیور اینڈ اپلائڈ نالج, آپ کو پیور نالج اور اپلائڈ نالج بھی اسی فیز میں یا اسی اسٹیج میں دی جاتی ہے. سیکنڈری ایجوکیشن ایک ٹرانزیشنل رول پلے کرتا ہے بیسک ایجوکیشن کا اور فردر ایجوکیشن کا. ڈائیورسیفیکیشن آف اسکول کریکولا اور انٹروڈکشن آف آکوپیشنل اسٹریمس بھی اسی میں انٹروڈیوس کیے جاتی ہیں. اگر ہم دیکھیں ہماری کلاس 9 سے کلاس 12 تک کے جتنے سبجیکٹس ہیں اس میں بہت زیادہ ورائٹی ہے, بہت ساری ویریشنز نظر آتی ہیں. وہ ساری ویریشن اسی لیے نظر آتی ہیں کہ سیکنڈری ایجوکیشن جیسے چائلڈ ہوڈ سے مڈل اڈلٹ ہوڈ تک لے کے جاتے ہیں تو کچھ بچے فردر ایجوکیشن کی طرف جاتے ہیں یا کچھ بچے ہائر ایجوکیشن کی طرف جاتے ہیں, اور کچھ بچوں کو اس کے بعد کوئی آکوپیشن یا کوئی پروفیشنل جوائن کرنا ہے تو اس کے لیے ان کو پریپیئر کیا جاتا ہے. فار ایگزامپل اگر ہم یہ کہیں کہ ہماری سوسائٹی میں ٹریفک کی وجہ سے ایکسیڈنٹس ہو رہے ہیں تو اسکول کی ریسپانسبلٹی ہے کہ وہ روڈ سیفٹی کے بارے میں بتائے. اسی طریقے سے اگر کرائمز بڑھ رہے ہیں, کرائم کی فگر انکریز ہو رہی ہے تو اسکولز آر ریسپانسیبل ٹو ٹیچ موریلٹی. اسی طریقے سے اگر ہم دیکھیں ڈفرنٹ آپ کو لائف, اگر ٹیمپرمنٹ کسی کا کم ہو رہا ہے یا کسی کے میں برداشت کی کمی آ رہی ہے تو اسکول کا کام ہے کہ وہ ان ساری چیزوں کے جو لائف کے جتنی ریئل سچویشن ہے اس کی طرف بچوں کو آگاہ کرے. اور یہی ایک پیریڈ ہے سیکنڈری ایجوکیشن کا, یہی ایک سیکنڈری ایجوکیشن کا ٹائم فریم ہے جہاں پہ بچوں کی پرسنالٹی کو بیہیویئر کو موڈیفائی کیا جاتا ہے. اور اس کی ایک یہ بھی سگنیفیکنس ہے کہ سارے سبجیکٹس میں ساری چیزیں اوور برڈنائز نہیں ہو سکتی. بچوں کو بہت زیادہ کریکلم میں چیزوں کو اگر انکلوڈ کیا جاتا ہے, اوور برڈننگ کی جائے کریکلم میں, تو وہ اسٹوڈنٹس کے لیے پیرنٹس کے لیے بہت ہرڈل کریٹ کرتا ہے کہ کس طرح سے ساری چیزوں کو مینیج کیا جا سکے. تو اس کو ایڈریس کرنے کے لیے, اس کو سمجھنے کے لیے اسٹوڈنٹس کو ویریشن دی گئی ہے, ڈائیورسیفیکیشن دی گئی ہے, ان کو ورائٹی پرووائڈ کی گئی ہے کہ آپ کس اسٹریم میں جانا چاہتے ہیں. آپ ووکیشنل اسٹریم میں جانا چاہتے ہیں تو آپ وہ سبجیکٹس لیتے ہیں جیسے کہ ہوم اکنامکس ہے, فردر آپ کے ٹیکنیکل کی جو اسٹیج ہے وہاں پہ بہت ساری کورسز کر کے آپ ووکیشنل کی سائڈ پہ جا سکتے ہیں. آپ پروفیشنل کوئی سا بھی پروفیشن چوز کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے کسی بچے کو اگر فردر ایجوکیشن کو پرسو کرنا ہے تو وہ بچے اس طرف جاتے ہیں, میڈیکل ہو گیا, نیچرل سائنسز کی طرف, یا اکنامکس پڑھتے ہیں, یا سارے وہ سبجیکٹس پڑھتے ہیں جو کہ ان کو ہائر اسٹڈیز میں کام آتے ہیں. تو یہ ایک سگنیفیکنس سیکنڈری ایجوکیشن کا یہ ہے کہ یہاں پہ آپ کو ڈائیورسٹی نظر آتی ہے, ملٹیپل سبجیکٹس نظر آتے ہیں. اور ملٹیپل سبجیکٹس کا پڑھانے کا ہی مقصد یہ ہوتا ہے کہ بچہ اپنے حساب سے, اپنے شوق کے مطابق, اپنی پرسنالٹی کے مطابق وہ فردر ڈیسیجن لے سکیں کہ وہ کہاں پہ زیادہ فٹ ان ہوتے ہیں, ان کے لیے کون سی اس ایجوکیشن کے بعد کون سی لائف زیادہ اپروچبل ہے اور کون سی فیوریبل ہے.